बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। बड़ी खबर, बड़ी अदालत का बड़ा फैसला सामने आ गया और अब रेशम की तलाश सबको है। और ये रेशम जो है वो लाहौर हाई कोर्ट में भी हमलावर है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे भी है और आज उसने ताज़ा हमला किया है जनाब सुप्रीम कोर्ट पे। तो रेशम की तलाश ज़ोरों शोर से जारी है। दूसरा, जो खतबाज जज हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6, उस मामले पर सुप्रीम कोर्ट ने फुल कोर्ट बनाने का इंदिया दे दिया है। ये भी आपको बता दूं। और समाअत 29 अप्रैल तक मुलतवी कर दी गई है। 7 रुकनी बेंच था। आज समाअत का हम आपको आंखों देखा हाल जो है वो बयान करेंगे। जनाब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ायज़ ईसा की सरबराही में जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस ज़िया अफरीदी, जस्टिस जमाल मंदोखेल, जस्टिस अतर मिनल्ला, जस्टिस मुसर्रत हलाली और जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान पर मुश्तमिल 7 रुकनी बेंच ने अज़ खुद नोटिस के तहत 6 जजेस का जो ख़त लिखने का मामला है उसकी समाअत की। समाअत के आगाज़ में चीफ जस्टिस कहते हैं कि आगाज़ कैसे करें। पहले प्रेस रिलीज़ पढ़ लेते हैं। फिर उन्होंने हामिद खान से मुखातब होकर सवाल किया, आपने कोई दरख्वास्त दायर की है तो कमेटी को बताएं। जिस पर वकील हामिद खान ने कहा, हमने लाहौर हाई कोर्ट बार की तरफ से एक पटिशन काल दायर की है। लाहौर बार सबसे बड़ी है जिसने पटिशन दायर की। चीफ जस्टिस ने कहा, हामिद खान, आपसे ज़्यादा कानून कौन जानता है। अब उस ज़माने चले गए जब चीफ जस्टिस की मर्जी होती थी। अब 3 रुकनी कमेटी है जो केसेस का फैसला करती है। ना कमेटी को अदालत का इख्तियार इस्तेमाल करना चाहिए, ना अदालत को कमेटी का इख्तियार इस्तेमाल करना चाहिए। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि पटिशन फाइल होने से पहले अखबारों में छप जाती है। क्या ये प्रेशर के लिए है? मैं तो किसी प्रेशर में नहीं आता। नई चीज़ शुरू हो गई है। वकील कह रहे हैं कि आज खुद नोटिस लें। जो वकील आज खुद नोटिस लेने की बात करता है उसे वकालत छोड़ देनी चाहिए। जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा का कहना था, कमेटी को अदालत और अदालत को कमेटी के काम में मुदाखलत नहीं करनी चाहिए। आज कल हम गोबल्स का ज़माना वापस ला रहे हैं, प्रोपगंडा जो करता था। चीफ जस्टिस ने कहा, जमहूरियत का यह तकाजा कि आप मान लो कि मुखालफ जीत गया है। मैं इनफरादी तौर पर वकला से नहीं मिलता, बार के नुमाइंदे के तौर पर मिलता हूँ। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा, सुप्रीम कोर्ट बार के सदर शहजाद शौकत रोस्टम पर आएँ और अपने जो हैं वो ख्यालात पढ़ कर सुनाएँ। इस मौका पर अटार्नी जनरल ने ख़त के बाद के इक़दामात की तफसीलात पढ़कर अदालत को सुनाई। चीफ जस्टिस ने कहा, जिस दिन ख़त मिला इसी दिन तमाम जजेस से 2.5 घंटे तक मीटिंग हुई। हम दुनिया भर पर उंगलियां उठाते हैं, हमें खुद पर भी पहले उंगलियां उठानी चाहिए। अपनी इस्लाह पहले करो, फिर दूसरों को कुछ कहो। उन्होंने कहा कि पहले होता था कि चैम्बर में आ गए, केस लग गया, खड़े हो गए, केस लग गया, लेकिन अब हम सीधा चलेंगे। अदलिया की आज़ादी पर ज़ीरो टॉलरेंस है। हमें काम तो करने दें। जजेस की मीटिंग चीफ जस्टिस के घर हुई। अगर मामले को इल्तवा में डालना होता तो मीटिंग रमज़ान के बाद हो सकती थी। रिमार्क्स दिए कि अदालत की आज़ादी पर कोई समझौता नहीं होगा। कम अज़ कम मैं तो ऐसा नहीं कर सकता। हो सकता है कि कोई और ये काम हमसे बेहतर कर सकता हो, लेकिन हमें देख तो लें। फिर कहते हैं कि 4 साल फुल कोर्ट मीटिंग नहीं हुई। कहाँ थे सारे वकील? मैं किसी पर उंगली नहीं उठा रहा, लेकिन बता रहा हूँ कि अगर अदलिया पर हमला होगा तो मेरे साथी मेरे साथ खड़े होंगे। उनका कहना था कि फुल कोर्ट एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन अदा करती है, जुडिशल फंक्शन अदा नहीं करती। हम वज़ीर आज़म, वज़ीर कानून, अटार्नी जनरल से मिले। चीफ जस्टिस और सीनियर प्यूनी जज ने एग्जेक्टिव से एडमिनिस्ट्रेटिवली मुलाकात की। अटार्नी जनरल ने कहा कि मैंने चीफ जस्टिस का पैगाम पहुँचाया तो वज़ीर आज़म ने कहा कि वो पहली फुर्सत में मिलना चाहते हैं। चीफ जस्टिस ने कहा कि अदलिया की आज़ादी पर किसी किस्म का हमला होगा तो सबसे पहले मैं और मेरे साथी खड़े होंगे। अदलिया के काम में मुदाखलत हम पसंद नहीं करते। अगर किसी और का एजेंडा है कि मैं ऐसा करूं या वैसे करूं तो चीफ जस्टिस बन जाएं, हम दबाव नहीं लेंगे। हम एडमिनिस्ट्रेटिवली काम कर रहे हैं। हमने एग्जेक्टिव से छुपकर घर में मीटिंग नहीं की, चैम्बर में मीटिंग नहीं की। हमने एडमिनिस्ट्रेटिव हैसियत में इजलास किया। कानून में फ़र्क वाज़ेह है। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि वफाकी हुकूमत ने इंक्वायरी के लिए कदम खुद नहीं उठाया था। सुप्रीम कोर्ट ने 2 नाम तजवीज़ किए थे, नासिर मुल्क और तसद्दुक़ जिलानी। तसद्दुक़ हुसैन जिलानी से वज़ीर कानून लाहौर में मिले और बताया कि आपका नाम आया है। चीफ जस्टिस ने कहा, हमने चैम्बर या घर में नहीं बल्कि सुप्रीम कोर्ट में बाकायदा मीटिंग की है और मीटिंग में वज़ीर आज़म बतौर इंतज़ामिया सरबराह बैठे थे। दूसरी जानब अदलिया की इंतज़ामिया बैठी थी। अटार्नी जनरल ने कहा, आप TOR फाइनल करें तो जवाब दूंगा।
ان سے پھر دوبارہ پوچھا گیا، پھر نام کا اعلان ہوا۔ حکومت نے درخواست کی کہ کمیشن کے لیے نام سپریم کورٹ دے۔ تاثر پیدا ہوا جیسے یہ وفاقی حکومت کا بنایا کمیشن ہے۔ جسٹس تصدق جیلانی نے پوچھا کہ کمیشن کو کون سی جگہ دی جائے گی۔ انہیں بتایا گیا کہ فیڈرل شریعت کورٹ کی بلڈنگ میں کمیشن کام کرے گا۔ چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ نے کہا کہ ہم نے ایسے نام تجویز کیے جن پر کم سے کم انگلی اٹھائی جائے۔ سوشل میڈیا پر ان کے متعلق عجیب و غریب باتیں ہوئیں، مجھے بڑی شرمندگی ہوئی۔ کسی مہذب معاشرے میں ایسی باتیں ہوتی نہیں۔ سمجھ نہیں آ رہا ہم کس طرف جا رہے ہیں۔ اگر آپ کو کوئی اختلاف ہے تو اپنی باڈیز کو لکھ سکتے تھے۔ تصدق جیلانی شریف آدمی ہیں، وہ جواب نہیں دیں گے۔ انہوں نے انکار کیا کہ ذاتی حملے ہونا شروع ہوئے۔ ایسا ماحول بنایا گیا تو ایسا کون شریف آدمی ہوگا جو قومی سروس کرے گا۔ سوشل میڈیا سے عجیب باتیں سابق چیف جسٹس کے بارے میں شروع کر دی گئیں۔ مجھے شرمندگی ہو رہی تھی کہ ایک شریف آدمی جسے ہم نے کمیشن کے لیے نامزد کیا، اس پر حملے شروع کر دیے گئے۔ انہوں نے کہا کہ میں جمہوریت پسند ہوں، جمہوریت پر یقین رکھتا ہوں، ہر موقع پر مشاورت کی ہے۔ ہم نے اس ملک اور قوم کو آگے لے کر چلنا ہے، برباد نہیں کرنا۔ آئین کو پڑھنا ہم نے چھوڑ دیا ہے۔ وزیر اعظم انتظامی ہیڈ بھی ہے اور ایک حد تک مقننہ کے ہیڈ بھی ہوتے ہیں۔ جب سے چیف جسٹس بنا ہوں اپنی آئینی حدود میں رہ کر کام کرنا چاہیے کر رہا ہوں۔ ہمارے پاس آئین میں کمیشن بنانے کا اختیار نہیں، کمیشن بنانے کا اختیار سرکار کا ہے۔ ہم نے مشورہ کیا۔ اٹارنی جنرل نے اس موقع پر کہا کہ قانون انکوائری کمیشن میں حکومت کو مداخلت کی اجازت نہیں دیتا۔ آج بھی حکومت کی پوزیشن وہی ہے جو سپریم کورٹ کو ہر تعاون فراہم کریں گے۔ اس موقع پر قاضی فیض عیسیٰ نے وزیر اعظم کے مشیر اور مشیر داخلہ اور اس وقت کے ڈی جی آئی ایس آئی فیض حمید کا نام لیا، لیکن اس کے بعد معاملہ لٹکا دیا گیا اور اس دوران 2 چیف جسٹس ریٹائر ہو گئے۔ اس خط کے بعد ایسا نہیں کیا گیا، جس میں فیض آباد دھرنے کا تذکرہ بھی ہے۔ سپریم جوڈیشل کونسل نے شوکت صدیقی کو عہدے سے ہٹایا، لیکن سپریم کورٹ نے قرار دیا کہ ان کو صفائی کا موقع نہیں دیا۔ عدالتی فیصلہ ہائی کورٹ کے 6 ججز کو فائدہ پہنچا رہا ہے۔ ججز کو دباؤ ساتھی ججز، اہل خانہ، بچوں اور دوستوں پہ بھی آ سکتا ہے۔ آج کل نئی وبا پھیلی ہے، سوشل میڈیا اور میڈیا کا بھی پریشر ہوتا ہے۔ عدالتی فیصلہ ہائی کورٹ کے 6 ججز کو فائدہ پہنچا رہا ہے۔ ہائی کورٹ کے ججز نے خط میں لکھا کہ بہنوئی، داماد وغیرہ پر دباؤ ڈالا گیا۔ خط میں یہ نہیں بتایا گیا کہ کس نے براہ راست ججز پر دباؤ ڈالا۔ ہائی کورٹ کے ججز کے پاس توہین عدالت کا اختیار ہے، وہ بھی استعمال ہو سکتا تھا۔ آئین پاکستان ججز کو توہین عدالت کا اختیار دیتا ہے، کسی اور عدالت کی توہین عدالت کی پاور استعمال نہیں کر سکتا۔ سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے دور میں ججز پر دباؤ کا خط آیا۔ سابق چیف جسٹس نے نہ مجھ سے مشاورت کی، نہ بتایا گیا۔ میرے سیکرٹری نے کہا کہ ہائی کورٹ کے ججز آئے ہیں تو میں نے فوری ملاقات کی۔ میں ایگزیکٹو نہیں، مگر پھر بھی ملاقات کر کے ججز کی بات سنی۔ ججز اگر توہین عدالت کا نوٹس کریں تو وضاحت کے لیے سب کو پیش ہونا ہوتا ہے۔ 300 وکلاء کا خط دیکھا جس پر کسی وکیل کے دستخط نہیں تھے۔ اس طرح تو آپ میرا نام اور اپنا نام بھی لکھ دیں۔ جمہوریت پر یقین کریں یا پھر نہ کریں، ایسا نہیں ہو سکتا کہ بس میری چلے، اگلی بار آپ الیکشن جیت کر آ جائیے گا۔ اطہر اللہ نے اس موقع پر کہا، اٹارنی جنرل صاحب آپ نے بات کی چیف جسٹس کو دھمکیاں دینے والے مرزا افتخار کی، کیا آپ نے یہ دیکھا کہ منطقی انجام تک پہنچا معاملہ کہ نہیں پہنچا؟ جسٹس جمال نے کہا کہ اٹارنی جنرل صاحب ایک ریفرنس دائر ہوا جس کے بارے میں اس وقت کے وزیر اعظم نے تسلیم کیا کہ غلطی تھی، اس پر کیا کارروائی ہوئی؟ چیف جسٹس نے کہا کہ غلطیاں پہلے بھی ہوتی رہی ہیں، اب بھی ہو رہی ہیں، لیکن ہم نے اپنا احتساب کر کے دکھایا ہے۔ جسٹس اطہر اللہ نے کہا کہ باتیں سب کرتے ہیں، کوئی کرنا نہیں چاہتا۔ آپ کی حکومت اس کیس کو منطقی انجام تک لے گئی ہوتی تو آپ بات کرتے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ وہ کیس میرے متعلق ہے، نہیں چاہتا تاثر جائے، دباؤ ڈال رہا ہوں۔ چیف جسٹس اطہر اللہ نے کہا یہ درست ہے، سیاسی انجینئرنگ ہوتی رہی اور شاید یہ عدالت بھی ملوث تھی۔ ججوں کا خط یہ بتا رہا ہے، یہ سلسلہ آج بھی جاری ہے۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ چیف جسٹس کے خلاف فیصلہ فیض آباد دھرنے کی وجہ سے آیا تھا، ہم نے اپنا احتساب کیا، حکومت بھی اپنی ذمہ داری پوری کرے، یہ کہنا تھا چیف جسٹس کا۔ جسٹس جمال نے کہا ایک طریقہ تو یہ ہے کہ یہاں مداخلت یہاں رک جائے، مستقبل میں نہ ہو۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا شتر مرغ کی طرح گردن زمین میں دبا کر نہیں بیٹھ سکتے، سول جج سے سپریم کورٹ تک اس معاملے پر پورا نظام بنانا ہوگا۔ عدلیہ میں مداخلت کا سلسلہ ہمیشہ کے لیے بند کرنا ہوگا۔ جسٹس اطہر اللہ نے کہا کہ سپریم کورٹ نے ضمانت دی اور اس کے فیصلے کو ہوا میں اڑا دیا گیا۔ چیف جسٹس نے کہا کہ 76 سال سے ملک کے ساتھ یہ ہو رہا ہے۔ جسٹس نعیم اختر افغان نے کہا کہ ایم پی او کا سہارا لے کر عدالتی فیصلوں کی خلاف ورزی حکومت ہی کر رہی ہے۔ جسٹس اطہر اللہ نے کہا کہ ہم آنکھیں بند کر کے تاثر نہیں دے سکتے کہ ہمیں کچھ پتہ نہیں۔ 76 سال سے جو ایک سوال تک ججوں کے خط میں وہ آیا ہے،
چیف جسٹس نے کہا کہ صدر سپریم کورٹ بار کو سن لیتے ہیں، کیا سپریم کورٹ خود کسی مسٹر ایکس کو مداخلت کا ذمہ دار قرار دے سکتی ہے؟ ہم کیسے تفتیش کریں گے؟ کسی نہ کسی سے انکوائری کرانا ہوگی۔ بعد میں پھر انہوں نے کیس کی سماعت 29 اپریل تک ملتوی کر دی اور صدر سپریم کورٹ بار اور دیگر فریقین سے تحریری جواب بھی مانگ لیے اور کہا کہ اسلام آباد میں یہی 7 جج موجود تھے تو اس وجہ سے 7 رکنی بینچ نے کیس سنا، لیکن آنے والے دنوں میں اس پر فل کورٹ جو ہے وہ بنائی جا سکتی ہے۔ یہ تھی آج کی جو سماعت، اس کی سماعت کی کارروائی۔ آپ کے ناظرین کے اہم کیس تھا، بڑا کیس تھا، بڑی عدالت میں کیس تھا، ججز کا معاملہ تھا، اس وجہ سے آپ کے سامنے رکھا۔ باقی ریشم کی تلاش مجھے بھی ہے، آپ کو بھی ہے کہ کون ایسی ریشم ہے جو کہ جناب خط لکھ رہی ہے معزز جج صاحبان کو اور دھمکیاں دی جا رہی ہیں، لیکن ریشم جو ہے وہ پکڑی نہیں جا رہی اور پولیس اس کے پیچھے ہے، CTD پیچھے ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ وہ پکڑ پاتے ہیں کہ نہیں پکڑ پاتے، کیونکہ اب اس کیس سے زیادہ ریشم کی تلاش سب کو ہے۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔ پاکستان